बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम हालात ये में आज की जो खबरें हैं उनमें सर फहरस्त ये है कि जनाब पेट्रोल इस हफ्ते में 2 दफ़ा बढ़ चुका है। पहली दफ़ा 30 रुपया और अब और 30 रुपया पेट्रोल बढ़ गया है, जिसके बाद अब पेट्रोल की कीमत 209.89 रुपये हो चुकी है, यानी कि 210 रुपये तक पेट्रोल पहुंच चुका है। ये बहुत बड़ी महंगाई हो रही है और मुल्क जो है मुआशी बदहाली में दाखिल हो चुका है। हम कंगाली की तरफ जा रहे हैं और उसी के साथ डीजल है वो भी 204 रुपये तक पहुंच चुकी है, यानी कि पेट्रोल की कीमत भी 30 रुपये बढ़ी और डीजल की कीमत भी 30 रुपया बढ़ी। और साथ ही साथ इसी हफ्ते में बिजली जो है पहले 8 रुपये और फिर जो है 4 रुपये, यानी कि 14 रुपये बिजली भी बढ़ चुकी है। इतनी महंगाई कभी भी नहीं हुई। ये तारीख में रिकॉर्ड तोड़ महंगाई है जो इस दौर में हो रही है। अल्लाह हमारे मुल्क पर रहम करे। बहुत सारे लोग जो हैं कह रहे हैं कि उनको मुबारक हो जो इनको सपोर्ट कर रहे थे, उन लोगों को मुबारक हो जो इनका नाम जपते रुक नहीं पा रहे थे, लेकिन मैं कभी भी नहीं कहूँगा कि उनको मुबारक हो, क्योंकि इस वक्त में वो भी अफसरदा हैं, वो भी गमगीन हैं, वो भी परेशान हैं, क्योंकि उन्होंने भी नहीं सोचा था कि ऐसा कुछ हो जाएगा। और गरीब आवाम जो जिसको अपने घर के करीब कोई काम करने को नहीं मिलता तो वो किसी पड़ोसी इलाके में काम करने जाता है तो वो गाड़ियों पर जाता है या अपनी मोटरसाइकिल पर जाता है या किसी रिक्शा वगैरह पर जाता है, तो उसका जो किराया है वो डबल हो गया अब। तो उनके लिए बहुत बड़ी मुश्किलात है। अल्लाह हमारे पाकिस्तान पर रहम करे। अगर ऐसा ही चलता गया तो बहुत बड़ा जो है सान्या होने जा रहा है। पाकिस्तान के साथ बहुत बड़ा मसला हो जाएगा। आवाम जो है वो इस हाल में जी नहीं पाएगी, क्योंकि मजदूर की मजदूरी 10 रुपये ही बढ़ती है कभी कभार, और अगर पेट्रोल 30-40 चार्जेस और एक हफ्ते में 60 रुपये का पेट्रोल बढ़ जाना, ये बहुत ही अजीब बात है। यानी कि हम जो है बहुत पीछे जा चुके हैं। अल्लाह माफ़ करे कि हम श्रीलंका जैसी जो है बदहाली में दाखिल होने जा रहे हैं। इसीलिए जो है मैं एक कमेंट ट्रोल पढ़ रहा था, उसमें एक शख्स ने लिखा कि पहले हम जो बाइक स्टार्ट करते वक्त सिर्फ पेट्रोल चलता था, यानी कि पहले हम जब बाइक स्टार्ट करते थे तो सिर्फ पेट्रोल चलता था, अब उसके साथ साथ हमारे दिल भी चल रहे हैं। तो ऐसा बिल्कुल हो रहा है, यानी कि पेट्रोल की कीमतें इतनी बढ़ गई हैं। और पाकिस्तान में एक ये बहुत बड़ा अलमिया है कि जब पेट्रोल बढ़ता है तो उसके साथ सारी अशियाएँ खुर्दनोश वो सब बढ़ जाती हैं, यानी कि बहुत बड़ा मसला हो गया है। उसके साथ साथ जो है इमरान खान ने एक ट्वीट की है इसके हवाले से कि वो कहते हैं कि सब कल यानी कि आज नमाज जुमा के बाद निकलें और इस इम्पोर्टेंट सरकार की जानिब से की जाने वाली महंगाई के खिलाफ एहतजाज करें। इम्पोर्टेंट हुकूमत ने तेल की कीमतों में फी लीटर 60 रुपये का इजाफा कर दिया है। इससे अवाम पर 90 अरब रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा और बुनियादी एशियाई कीमतें भी बढ़ेंगी। इसके साथ बिजली की कीमत में 8 रुपया और जो है डीजल की कीमत में भी 30 रुपया इजाफा, और महंगाई की मुमकिन शरह 30% की हो गई, जो 75 साल में कभी भी नहीं हुई। तो जो है खान साहब ने आज जुमा के दिन घर से बाहर निकलने के लिए कहा है आवाम को, ताकि आएँ और महंगाई के खिलाफ जो है मार्च करें। और उसके साथ ही साथ जो है मिफ्ता इस्माइल साहब ने एक अपने अजीब व गरीब मंतिक पेश करते हुए कहा कि हम जो है रूस से पेट्रोल इसलिए नहीं खरीद सकते क्योंकि उनके ऊपर पाबंदियां हैं, और जब तक उनके ऊपर पाबंदियां हैं हम उनसे पेट्रोल खरीद नहीं सकते। लेकिन मिफ्ता इस्माइल उसके साथ ही साथ जो है मिफ्ता इस्माइल साहब ने कहा कि हम जो है वो गंदम के हवाले से उनसे बात कर रहे हैं कि हमें गंदम फराम की जाए। ये कैसी मंतिक है? अगर पेट्रोल हम उनसे खरीद नहीं सकते तो वो गंदम कैसे खरीद सकते हैं? ये जो है सिर्फ गुलामी के हुक्मरानी की तरह है, यानी कि जैसा कहा जा रहा है वैसा किया जा रहा है। तो इस वजह से जो है उनको खासा तनकीद का शिकार बनाया गया। खासी तनकीद के जद में आए मिफ्ता इस्माइल। उसके जो कुछ ट्वीट्स हैं जो मैं समझता हूं कि मैं आपको सुना दूं, जो बहुत बेहतरीन ट्वीट्स हैं। सबसे पहले जो ट्वीट है वो शहबाज गिल साहब ने कही है कि मीर सादिक और मीर जाफर को लाया ही इसीलिए गया है कि इंडिया नहीं खरीद सकता, इंडिया खरीद सकता है, श्रीलंका खरीद सकता है, और लेकिन पाकिस्तान नहीं खरीद सकता है।
تو یہ جو ہے مفتاح اسماعیل کے بیان کے بعد شہباز گل صاحب نے کہا. اور دوسرا جو ہے وہ ہے تجزیہ نگار ہارون رشید صاحب نے. اس نے کہا ہے کہ مفتاح اسماعیل کہتے ہیں کہ روس نے پاکستان کو 30% کم تیل دینے کا فیصلہ کیا تھا. یعنی کہ عمران خان جو ہے ان سے معاہدہ کرنے جا رہے تھے وہ 30% کم پہ پیٹرول ملتا. یعنی کہ جو سبسڈیز دی ہوئی تھی 150 روپے کی تیل مل رہا تھا, اب جو 210 روپے تک تیل پہنچ گیا ہے. پیٹرولیم مصنوعات بہت مہنگی ہو گئی ہیں. تو وہ خان صاحب کا یہ اسٹریٹجی تھی کہ ہم جو ہیں اب پہلے سبسڈی پر کام کر رہے ہیں, یعنی کہ ہم اپنے پیسوں سے یعنی حکومت کے پیسوں سے تیل پیٹرولیم مصنوعات سستی رکھ رہے ہیں. اور جب یہ ہمیں بجٹ پیش کرنا ہوگا یعنی کہ چیزیں سبسڈی کے بغیر بیچنی ہوگی تو ہم ایسا کریں گے کہ ہم روس سے تیل خرید لیں گے. جب روس سے تیل خریدیں گے تو روس کم قیمت پر تیل دے گا, اور جب کم قیمت پر تیل ملے گا تو ہم اسی قیمت پر جو ہے تیل کو بیچیں گے. لیکن اس حکومت کی ایسی کوئی اسٹریٹجی نہیں آئی, کیونکہ ان کو صرف اقتدار چاہیے تھا, یہ تھا کہنا عوام کا. اور اس کے ساتھ جو ہے ڈاکٹر فائق صاحب کہتے ہیں کہ مفتاح اسماعیل نے تسلیم کر ہی لیا کہ عمران خان کی حکومت نے روس کو سستا تیل بھیجا. سستا تیل بیچنے کے لیے خط لکھا. بھارت امریکہ کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے اور روس سے 3 کروڑ 40 لاکھ بیرل سستا تیل لیتا ہے. بھارت پر پابندی تو نہیں لگی. یہ غلام حکومت پاکستان اور عوام کا نقصان کر رہی ہے. اور اس کے ساتھ جو ہے انجینئر شاہد نے کہا کہ پاکستان کی فی الحال نہ امپورٹ ہے نہ ایکسپورٹ. کوئی ملک منہ لگانے کو تیار نہیں. معیشت کا دیوالیہ نکلا ہوا ہے. ڈالر اونچی اڑان پر اڑ رہا ہے. ملک میں امن امان کی کوئی چیز باقی نہیں ہے. ابھی کون سی پابندی کا ڈر ہے صاحب؟ علی رضا صاحب کہتے ہیں کہ اس بندے کو پڑوس سے دور رکھا جائے. پہلے ہی اس بندے کو پریس سے دور رکھا جائے, کیونکہ پہلے ہی ملک کی بہت ناک کٹ چکی ہے. رہی صحیح کثر یہ پوری کر رہا ہے. یہ ایک جو مفتاح اسماعیل نے بیان دیا تھا اس کے تناظر میں لوگوں نے کیا کیا. اور آخری بات میں یہ کرنا چاہوں گا کہ عمران خان کے جو کل بہت بیان وائرل ہوا تھا اور بہت تنقید کی زد میں آیا تھا کہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ اگر اسٹیبلشمنٹ میں لکھ کر دیتا ہوں, خان صاحب نے یہ باقاعدہ کہا کہ میں لکھ کر دیتا ہوں, اگر اسٹیبلشمنٹ اس وقت صحیح فیصلے نہیں کرے گی تو سب سے پہلے فوج تباہ ہوگی, اسٹیبلشمنٹ خود تباہ ہو جائے گی اور ملک کے 3 ٹکڑے ہوں گے. اس کے بعد جو ہے پیمرا نے سمیع ابراہیم صاحب کے اس پروگرام تجزیہ کو بین کر دیا, اور سمیع ابراہیم صاحب جو ہے جو وہ اسٹیٹمنٹ تھی عمران خان والی وہ بھی جو ہے چینل سے ہٹا دی گئی. یعنی کہ کیونکہ پیمرا نے کہا کہ خان صاحب کا جو بیان ہے یہ قومی سلامتی اور ملک کی نظر کے خلاف ہے, جس سے عوام میں نفرت آمیز جذبات ابھرنے کا خدشہ ہے. اس لیے ہم جو ہے بین کرتے ہیں اس ویڈیو کو جو وہ انٹرویو سمیع ابراہیم صاحب نے عمران خان سے لیا تھا. تو یہ ایک نیوز تھی. اس کے ساتھ ایک نیوز جو ہے وہ یہ ہے کہ صابر شاکر صاحب, تیسری نیوز یہ ہے کہ صابر شاکر صاحب نے اپنے ایک ویلوگ میں بتایا کہ نیوٹرلز کی طرف سے خان صاحب کو بتایا جا رہا ہے, کہا جا رہا ہے کہ آپ جو ہے اسمبلیوں میں واپس آ جائیں. ہم چاہتے ہیں کہ آپ کو دوبارہ حکومت مل جائے, کیونکہ باپ پارٹی اور MQM ان کے اشارے پر ہیں. وہ ان کو کہیں گے تو وہ جو ہے PDM کا اور جو اس حکومت کا ساتھ چھوڑ دیں گے اور اس کو ہی عمران خان والی حکومت کو ہی ووٹ دیں گے. تو عدم اعتماد کے نظریے میں دوبارہ جو ہے عمران خان کی حکومت آ جائے گی. لیکن عمران خان کی پارٹی کے بہت ممبرس نے بھی کہا کہ ہم اسمبلی میں جائیں. اس کے حوالے سے جو ہے نون لیگ نے کہا کہ جو ہے آپ 30 کے تعداد میں آئیں اور اپنا استعفیٰ منظور کرا لیں. یعنی ان کو بھی کہیں سے بھڑک لگ گئی کہ کیا ہونے جا رہا ہے. لیکن عمران خان صاحب نے مکمل جو ہے انکار کر دیا کہ ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا, ہم ایسا کچھ بھی نہیں کریں گے. یعنی کہ ہمیں جو ہے جنرل الیکشن چاہیے, کامن الیکشن چاہیے. ہم دوبارہ اسی الیکشن میں نہیں جائیں گے, کیونکہ اگر اس دور میں مجھے وہ پچھلی والی حکومت ملتی, یعنی ایک اتحادیوں والی حکومت, یعنی کہ اوپر سے کسی کا اور کا ہاتھ ہو, یعنی کہ ہم اشاروں پر چلنے والی حکومت, تو میں اس کو کبھی بھی قبول نہیں کرتا. کیونکہ مجھے ایسی حکومت چاہیے جس میں میں آزادانہ فیصلے کر سکوں اور بڑی میجارٹی سے میں آ کے عوام کے لیے کچھ بھلا کر سکوں. کیونکہ اگر ہم پر دباؤ ہوگا, ہم جو ہیں وہ دباؤ کے نیچے رہیں گے, تو ہم کس طرح عوام کے بھلا کر سکتے ہیں. عوام کے لیے بھلا کرنے کے لیے ہمیں جو ہے میجارٹی والی حکومت چاہیے, اور ہم عوام
عوام سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ ہمیں ایسی حکومت بنا کے دیں۔ اسی کے ساتھ مجھے یعنی محمد موٹیویٹر کو دیجیے اجازت۔